السلام علیکم۔ تو دوستو، انتہائی افسوسناک خبر کے ساتھ حاضر ہوا ہوں۔ حضرت مولانا عادل خان صاحب کو شہید کر دیا گیا ہے۔ حضرت مولانا عادل خان صاحب حضرت مولانا سلیم اللہ خان صاحب کے شہزادے تھے، اور پچھلے دنوں محرم الحرام کے موقع پر انہوں نے کراچی کے تمام علماء اکرام کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کیا اور صحابہ اکرام کی ناموس کے لیے سب کچھ قربان کرنے کا فیصلہ کیا، اور مختلف مقامات پر ریلیز بھی نکالی گئیں۔ تو دوستو، آج حضرت مولانا ڈاکٹر عادل خان صاحب صفاقوں کے ہاتھوں شہید ہو گئے ہیں۔ امت مسلمہ ایک عظیم سرمائے سے محروم ہو چکی ہے۔ اللہ تعالیٰ